السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، فتقوى الله طريق الهدى، ومخالفتها سبيل الشقى. أيها المسلمون، خلق الله الخلق وفاضل بينهم، وخير العباد نبي. أغزو إذا أغزاني، وآخذ إذا أعطاني، وكنت سوطا بين يديه في إقامة الحدود، وقال في عمر وعثمان مثل ذلك. وزوج بنته أم كلثوم لعمر بن الخطاب رضي الله عنه، ولما توفي عمر رضي الله عنه قال علي رضي الله عنه: رحمة الله عليك أبا حفص، فوالله ما بقي بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أحد أحب إلي أن ألقى الله تعالى بصحيفته منك. رواه أحمد. وتواتر عنه رضي الله عنه أنه كان يقول: خير هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر ثم عمر. وكان محبًا لعثمان رضي الله عنه مجلًا له، قال: لو سيَّرني، أي أخرجني عثمان إلى صرارٍ موضعٍ شرق المدينة، لسمعت له وأطعت. ولما قُتِل عثمان رضي الله عنه لم يكن أحدٌ أحقَّ بالخلافة منه، فبايعه الناس وارتضوه، وكان المسلمون كلهم معترفين بفضله وسابقته بعد قتل عثمان، وأنه لم يبق في الصحابة من يماثله في زمن خلافته. قالت عائشة رضي الله عنها لعبد الله بن بديل يوم وفاة عثمان: إلزم عليا، فوالله ما غير ولا بدل. رواه ابن أبي شيبة. قام في الناس في خلافته بالعدل، لا يحيد عن الكتاب والسنة، وكان يتحرى سنة الخلفاء الراشدين من قبله ويعمل بها ولا يخالفها. قال ابن بطة رحمه الله: لا نعلم أحدًا من المسلمين من أهل العلم روى أن عليًا رضي الله عنه خالف أبا بكر ولا عمر ولا عثمان في شيء مما حكموا به. كان عالمًا مفتيًا. قال ابن عباس رضي الله عنهما: إذا حدثنا ثقةٌ عن عليٍّ بفتيا لا نعدوها. قال النووي رحمه الله: وسؤال كبار الصحابة له ورجوعهم إلى فتاويه وأقواله في المواطن الكثيرة والمسائل المعضلات مشهورٌ. كان قاضيًا لا يدانى في الفصل بين الخصوم، بل كان أقضى الصحابة وأدقَّهم نظرًا في الخصومات. بعثه الرسول صلى الله عليه وسلم إلى أهل اليمن قاضيًا، وقال عمر رضي الله عنه: أقضانا علي. ومع سعة علمه كان ورِعًا وقَّافًا عما لا يعلم. خرج على أصحابه يوماً فقال: ما أبردها على الكبد. فقيل له: وما ذاك؟ قال: أن تقول للشيء لا تعلمه الله أعلم. ولم يخصه النبي صلى الله عليه وسلم بعلم دون الأمة. قال أبو جحيفة رضي الله عنه لعلي رضي الله عنه: هل عندكم شيء من الوحي إلا ما في كتاب الله؟ قال: لا، والذي فلق الحبة وبرأ النسمة ما أعلمه إلا فهمًا يعطيه الله رجلًا في القرآن. رواه البخاري. ملازمٌ للسنة، حريصٌ عليها، يقول:
ما كنت لأدع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لقول أحد. رواه البخاري. شديد التحري فيما ينقل عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رضي الله عنه: إذا حدثتكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فلأن أخر من السماء. رواه البخاري. ناصح للأمة كثير الموعظة والعبادة والذكر، حريص على الخير والإنفاق، متين الديانة لا يحاول. لعلي رضي الله عنهما ما ترك من صفراء ولا بيضاء إلا 700 درهم من عطاء كان يرصدها لخادم لأهله. رواه أحمد. وبعد، أيها المسلمون، فحب الصحابة دين وقربة، وكل خير فيه المسلمون إنما هو ببركة ما فعله الصحابة الذين بلغوا الدين. والله خص الخلفاء الراشدين بفضائل لم يختص غيرهم بها. شهد لهم النبي صلى الله عليه وسلم بالهدى والرشاد، وأمر باتباع سنتهم ولزوم طريقهم. وخير الصحابة تبع لخير الخلفاء الراشدين. قال ابن مسعود رضي الله عنه: قوم اختارهم الله لصحبة نبيه وإقامة دينه، فاعرفوا لهم فضلهم واتبعوهم في آثارهم، وتمسكوا بما استطعتم من أخلاقهم ودينهم، فإنهم كانوا على الهدى المستقيم. ومن أحب الصحابة حشر معهم، ومن حبهم نصرتهم والذب عنهم والثناء عليهم والاقتداء بهم، ومن أسباب محبتهم مطالعة سيرهم وسماعها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني الله وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. أيها المسلمون، فكما خص بعض الصحابة بمناقب خاصة، فكذلك اختص عامتهم بالفضل ممن كان منهم من أهل السابقة والمشاهد العظيمة. فمن أنفق من قبل صلح الحديبية وقاتل أفضل ممن أنفق من بعده وقاتل. والمهاجرون مقدمون على الأنصار، والله قال لأهل بدر: اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. رواه أبو داود. ولا يدخل النار أحد بايع تحت الشجرة بل قد رضي الله عنهم ورضوا عنه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لمن شهد الحديبية: أنتم اليوم خير أهل الأرض. رواه مسلم. والله وعد جميع الصحابة بالجنة، قال سبحانه: وكلًا وعد الله الحسنى، أي الجنة. قال ابن حزم: اتفق العلماء على أن جميع الصحابة في الجنة. ثم اعلموا أن الله أمركم بالصلاة والسلام على نبيه، فقال في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على نبينا محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين.
وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق إمامنا لما تحب وترضى، واخذ بناصيته للبر والتقوى، ووفق ولي عهده لما فيه خير الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. ربنا عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم. لوگوں کی امانتوں کی واپسی کے لیے مکہ میں آپ کے جانشین بنے، چنانچہ انہوں نے سب امانتیں ان کے مالکوں کے سپرد کرنے کے بعد ہی مدینہ کی طرف ہجرت کی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کی شادی اپنی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ سے کی، اور اس کی شادی کی تیاری میں ان کی بھرپور مدد فرمائی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو کئی بار جنت کی بشارت دی اور بتایا کہ آپ کو شہید کیا جائے گا، اور یہ کہ آپ اللہ اور اس کے رسول سے والہانہ محبت کرتے ہیں اور اللہ اور اس کا رسول آپ سے پیار کرتے ہیں، اور در حقیقت وہی مومن ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا تابعہ دار ہو. جیسا کہ خلیل علیہ السلام نے فرمایا، جس نے بھی میری تابعہ داری کی وہ مجھ سے ہے. نیز ایمان علی کی گارنٹی کے طور پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، تو مجھ سے اور میں تجھ سے ہوں. بخاری شریف. چونکہ تمام مومن اللہ اور اس کے رسول سے عداوت و دشمنی سے پاک دوستی کرتے ہیں، لہذا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ بلا شبہ علی بھی انہی مومنوں میں سے ہیں جو اپنی باہمی دوستی کے ساتھ ساتھ ان کے بھی دوست ہیں. جیسا کہ فرمایا، جس کا میں دوست ہوں علی بھی اس کا دوست ہے. ترمذی شریف. شیخ الاسلام رحم اللہ فرماتے ہیں، یہ حدیث علی کے ایمان باطنی کا ثبوت ہے. اور جب یہ آیت نازل ہوئی کہ آپ کہہ دیں کہ آؤ ہم تم اپنے اپنے فرزندوں کو بلا لے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علی، فاطمہ اور حسن و حسین کو بلایا اور فرمایا، اے اللہ، یہ میرے اہل خانہ ہیں. مسلم شریف. یعنی علی سے محبت ایمان کی اور ان سے بغض نفاق کی نشانی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے، اس ذات کی قسم جس نے دانے کو اگایا اور روح کو پیدا کیا، امی نبی کا میرے ساتھ یہ عہد ہے کہ میرے ساتھ سوائے مومن کے کوئی محبت نہیں کرے گا، اور سوائے منافق کے کوئی بغض نہیں کرے گا. مسلم شریف. اور یہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کے مشابہ جس میں آپ نے فرمایا، انصار سے مومن کے سوا کوئی محبت نہیں کرتا اور منافق کے سوا کوئی بغض نہیں رکھتا. بخاری و مسلم. جس نے علی سے محبت کی اور اس سے محبت کی جو علی سے بھی زیادہ محبت کا حقدار اور مرتبے میں اونچا ہے جیسے باقی تینوں خلفائے راشدین، تو اس نے ایمان کے شعبوں میں سے ایک شعبہ کو پا لیا. اور جس نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ یا ان سے بھی افضل صحابہ میں سے کسی ایک سے بغض و عداوت کی، وہ نفاق کے شعبوں میں سے ایک شعبے میں مبتلا ہو گیا. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عام پیغامات پہنچانے میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کئی مرتبہ آپ کے نائب مقرر ہوئے، جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض خاص امور کو بھی ان کے سپرد کیا. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کیا، اور آپ نے انہیں حکم دیا کہ وہ آپ کی قربانیاں ذبح کروائیں اور ان کی ہر چیز، گوشت، چمڑا اور جھول سب کچھ خیرات کر دیں، اور قصائی کی اجرت بھی اس سے نہ دیں. ایک دن مرض موت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کچھ افاقہ ہوا، تو آپ اپنے چچا عباس بن عبد المطلب اور علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہما کے سہارے باہر نکلے، اور جب آپ کی وفات ہوئی تو حضرت علی بھی ان سب اقربا کے ہمراہ تھے جنہوں نے آپ کے غسل اور دفن کی ذمہ داری سنبھالی.
آپ جرأت و بہادری اور یلغار میں بہت مشہور تھے، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تمام جنگوں میں شریک جہاد ہوئے، اور بہت سے مقامات پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو جھنڈا بھی عطا کیا۔ جنگ بدر میں کافروں کے ایک سردار ولید بن عتبہ نے اب اپنی بہادری کا مظاہرہ کرنا چاہا تو اس کے مقابلے کے لیے حضرت علی بن ابی طالب میدان میں اترے اور اس کا کام تمام کر دیا، جبکہ اس وقت آپ کی عمر صرف 20 سال تھی۔ اور جنگ احد میں جب مسلمانوں کو شکست کا سامنا ہوا تو اس وقت بھی حضرت علی ثابت قدم رہے۔ جنگ خندق میں عمر بن ود مقابلے کے لیے میدان میں نکلا، جو مشرکین کا ایک بہت بہادر آدمی تھا اور لوگ جس کا مقابلہ کرنے سے ڈرتے تھے، تو اس کے مقابلے کے لیے بھی حضرت علی نکلے اور اسے ہلاک کر دیا۔ صلح حدیبیہ میں شریک ہوئے اور دیگر صحابہ کے ساتھ درخت کے نیچے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر جان کی بازی لگانے کے لیے بیعت کی، اور آپ وہی شخصیت ہیں جنہوں نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل مکہ کے مابین صلح نامہ تحریر فرمایا تھا، اور آپ نے جنگ خیبر میں جھنڈا نبوی تھاما اور یہودیوں کے سردار مرحب کا سر قلم کر کے اس قلعے کو فتح کر لیا جس کی فتح لوگوں پر دشوار ہو چکی تھی۔ اسی طرح فتح مکہ اور جنگ حنین میں بھی شریک ہوئے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، علی بن ابی طالب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے سب سے بڑھ کر جنگجو تھے، یعنی جنگ حنین میں، اور آپ کی امانت داری کو دیکھتے ہوئے